الحمد لله الذي جعل الشريعة المطهرة مقيسا للحلال والحرام والصلاة والسلام على من أرسله إلى الناس ليطهر من دنس الكفر والنجاسة الأصنام والأصلام وعلى آله وأصحابه وأتباع البررة الكرام أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين وقال النبي صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان أو كما قال صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم بزرگان محترم اور دینی بھائیوں قمری سال کے مہینوں کے اعتبار سے رجب المرجب کا مہینہ چل رہا ہے جس کے متعلق وہ مشہور حدیث ہم پڑھتے ہیں سنتے ہیں کہ رجب کا چاند دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی تھی اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان کے بارے الہ آپ رجب اور شعبان میں ہمارے لیے برکت عطا فرمائیے اور ہماری عمر اتنے دراز کیجئے کہ ہم کو رمضان مل جاوے. معلوم ہوا کہ اپنے عمر کے درازی کی دعا کرنا بھی سنت ہے. ہم دوسروں کو تو کہتے ہیں اللہ آپ کی عمر میں برکت دے، لیکن کبھی اپنے لیے بھی عمر میں برکت کی دعا کرنی چاہیے. لیکن کائے کے لیے برکت؟ دنیا کمانے کے لیے، مال و متا جمع کرنے کے لیے؟ جی نہیں. ایک صحابی نے حضور سے پوچھا تھا یونا سے خیر، لوگوں میں سب سے بہتر کون؟ ارشاد فرما من طال عمرو وحسن عملو، جس کی عمر لمبی ہو اور اعمال اچھے ہوں. کیونکہ عمر جتنی زیادہ لمبی ہوگی اعمال بھی اتنے زیادہ ہوں گے اور درجات آخرت کے بلند ہوں گے. تو اعمال صالحہ کے لیے عمر کے درازے کی دعا کرنا چاہیے. یہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب آخری وقت آیا تو فرمانے لگے باری الہ میں اور بھی جینا چاہتا تھا، لیکن اس لیے نہیں کہ باغات لگاؤں، کھیتیاں کروں، بلکہ میری خواہش یہ تھی کہ موسم گرما میں روزہ رکھنے میں جو مزہ آتا ہے وہ مجھے مل جاوے، اور رات کے تنہائیوں میں آپ کے سامنے سر بس سجود ہونے میں جو سرور و کیف نصیب ہوتا ہے، راحت ملتی ہے، قلبی سکون ملتا ہے، اب وہ موت کے بعد جاتا رہے گا، ورنہ میں تو اور بھی زندہ رہنا چاہتا تھا. تو غرض یہ کہ رجب کے مہینے کے اعتبار سے کچھ بدعتیں اور خرافات ہمارے علاقوں میں پائی جاتی ہیں، الحمدللہ بہت محنت کے بعد کچھ کم ہوئی ہیں. اور آپ کے مدینہ مسجد کو اس بات کا شرف حاصل ہے کہ سب سے پہلے معراج کی بدعت الحمدللہ اس مسجد سے ختم ہوئی ہے. اللہ اس کو قبول فرمائے. شہر کے اعتبار سے عرض کر رہا ہوں، پورے بھارت کے اعتبار سے نہیں. وجہ اس کی یہ ہے کہ اسلام کی تعلیم، دو جملے میں قرآن مجید نے اس کا خلاصہ پیش کیا، ماتاکم رسول فخذو وما نہاکم عنہ فانتہو، اللہ کے نبی جو چیز دے دیں اس کو قبول کر لو اور جس چیز سے منع فرماوے اس سے رک جاؤ. چنانچہ رجب کے مہینے میں معراج کا واقعہ جس کو ہم کتابوں میں پڑھتے ہیں، تحقیقی بات یہ ہے کہ رجب ہی میں پیش آیا تھا، اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. تاریخوں میں اختلاف ہے. بعض لوگوں نے سن 5 نبوی کا واقعہ بیان کیا، اس کو نبوت کے 5ویں سال واقعہ پیش آیا، اور راجح قول یہ ہے کہ نبوت کے 10ویں سال، جس سال کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عام الحزن کا نام دیا تھا، اس سال واقعہ پیش آیا ہے. اور عام الحزن کا ٹرانسلیشن کیا ہے؟ غم کا سال. اور آپ نے اس سال کو عام الحزن کیوں فرمایا تھا؟ رحمت نے مجھے وسلم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہم پر ہمارے ماں باپ سے بھی زیادہ شفیق ہیں اور جن کے بارے میں آسمانی شہادت ہے وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا، ایمان والوں کے حق میں آپ بڑے رحیم، لیکن ان پر بھی مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹے تھے. ایک تو یہ کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اللہ کی سرزمین پر سب سے پہلے جنہوں نے ایمان لایا، وہ سن 10 نبوی میں اللہ کو پیاری ہو گئی تھی.
اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے اتنا تعلق تھا کہ ان کے حیات میں آپ نے کوئی دوسرا نکاح بھی نہیں فرمایا ہے حضرت خدیجہ کے. پھر آپ کے چچا ابو طالب اگرچہ کہ ایمان نہیں لا سکے لیکن اللہ کے بعد ظاہری اعتبار سے آپ سہارا تھے, کیونکہ اس زمانے میں کنبہ فیملی سسٹم خاندان کا خیال اور پاس رکھنے کا ماحول تھا, چنانچہ لوگوں کی تکلیف اور اظہار رسانی سے آپ ڈھال بنے ہوئے تھے, وہ بھی اس سال انتقال کر گئے تھے. اور پھر سب سے بڑا مسئلہ یہ پیش آیا تھا کہ مکی کی سرزمین جب آپ کے لیے تنگ کر دی گئی اور اللہ کے بندوں کو وحدانیت کا درس دے رہے تھے لیکن یہاں کے چند لوگوں کے علاوہ باقی لوگوں نے ایمان نہیں لایا, تو آپ نے طائف کا قصدہ فرمایا تھا. مشہور واقعہ ہم پڑھتے اور سنتے ہیں, پورا واقعہ عرض کرنا نہیں صرف اشارہ مقصود ہے. آپ گئے وہاں پر, عبد یالیل کے خاندان پر اپنے آپ کو پیش فرمایا لیکن لوگوں نے ہوٹنگ کی, آپ کے مذاق اڑایا, تالیاں پیٹی, اور صرف یہی نہیں بلکہ جب آپ واپس ہونے لگے تو آپ پر پتھر برسائے گئے ہیں. تاریخ شاہد ہے کہ سر مبارک سے خون نکل کر نالین یعنی جوتیاں خون کی وجہ سے پیروں سے چپک گئی تھی. تقریر کرنا آسان سننا آسان, لیکن جس پر گزرتی ہے وہ جانتے ہیں. جس دین کے لیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا خون بہایا تھا, آج امت پسینہ بہانے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. پسینہ بہانا تو دور کی بات ہے, اپنی نیند کو, اپنے کاروبار کو, اپنے چھوٹے موٹے جذبات اور خواہشات کو بھی قربان کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور پھر کہتے ہیں متى نصر اللہ, اللہ کی مدد کب آئے گی؟ مسلمانوں کے ساتھ ایسے حالات کیوں ہیں؟ ہم کو طہور و قصور اسی دنیا میں ملنا چاہیے تھا. مگر معاف کیجئے, بات سخت ہے لیکن حقیقت ہے, آج ہمارا حال یہود کی طرح ہو گیا ہے. قرآن مجید نے یہودیوں کے بارے میں کیا کہا, افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض, تم کتاب کے ایک حصے پر ایمان لاتے ہو اور دوسرے حصے کا انکار کرتے ہو. فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياة الدنيا, جو ایسا کرے گا دنیاوی زندگانی میں رسوائی کے علاوہ کوئی دوسرا چارہ کار اس کے لیے نہیں ہے. آج بھی امت ہو رہی ہے, بعض کاموں پر ہم عمل کرتے ہیں اور بعض باتوں کو چھوڑ دیتے ہیں. جمعہ کی نماز کو آنے والے قرآن کی ساتھ پر عمل کر رہے ہیں, اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فسعوا الى ذکر اللہ, کہ جب جمعہ کی نماز کے لیے اذان دی جائے تو اللہ کے ذکر کی طرف دوڑ پڑو. لیکن جہاں پر میراث کا مسئلہ آتا ہے, بیٹیوں کو میراث سے محروم مت کرو, وہ بھی اتنا ہی فرض ہے, اس کے اوپر عمل نہیں. عبادتوں کے اندر کچھ عبادتوں کو ہم نے مخصوص کر لیا, کتنے حجاج اکرام ایسے نظر آئیں گے, اللہ نے دولت دی ماشاءاللہ خانہ کعبہ کا حج کر کے آئے, لیکن پنج وقتہ نماز ان کی زندگی میں آج بھی نہیں ہے. یہ قرآن کے حصے پر ایمان لانا اور دوسرے حصے کا انکار کرنا نہیں تو اور کیا ہے؟ اصل موضوع رہ جائے گا, بات دوسری طرف جا رہی ہے. تو میں عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ معراج کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے معراج کا شرف آپ کو اس مہینے میں اس لیے عطا فرمایا کہ آپ کا دل ٹوٹا ہوا تھا, دو تین حادثات پیش آئے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے معراج میں بلا کر آپ کا مقام بلند فرمایا اور کہا کہ فرش والے اگر آپ کی خبر گیری نہیں کرتے, خیال نہیں رکھتے, تو عرش والا تو بہرحال آپ ہی کا ہے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا, اور بہت تفصیل ہے, بخاری شریف میں ہے, جلالین کے اندر ہے, سورہ اسراء کی تفسیر کے اندر قرآن مجید میں آپ پڑھ لیجئے. ہر آسمان کے اوپر تحقیق ہوتی گئی, اور آپ کو جب بلایا گیا تو آپ روایتوں میں دو باتیں ملتی ہیں, یا تو بیت امہانی میں تھے یعنی اپنے چچازاد بہن کے گھر میں, یا حتیم کعبہ کے اندر, اور وہاں سے براق کے ذریعے سے آسمانوں کا سفر شروع ہوا. اور جب آپ باری جل مجدہ کے پاس پہنچے, عند سدرۃ المنتہا, سورہ نجم میں ہے, عند سدرۃ المنتہا عند جنۃ المأوی, تو وہاں جا کر جبرائیل امین نے فرمایا کہ باپ تشریف لے جائیے, میں اس کے آگے نہیں آ سکتا. کیا مقام ہوگا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا؟ وہ جو ساتھی تھا کہتا تھا جل جاؤں گا گر چلوں گا جو آگے ملا کے قدم, کہ میری بھی اس کے آگے پرواز نہیں ہے. اور وہاں جا کر اللہ کی جناب میں جو آپ نے سلام پیش فرمایا, وہی سلام ہے جو ہم قاعدے میں التحیات کے اندر پڑھتے ہیں, التحیات للہ والصلوات والطیبات, زبانی عبادتیں, جانی عبادتیں, مالی عبادتیں, اللہ سب آپ ہی کے لیے. اللہ نے فرمایا السلام علیک ایھا النبی, او نبی آپ پر سلامتی ہو, قربان جائیے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر, کہ وہاں بھی امت کو آپ نے فراموش نہیں فرمایا. کیا ہے اگلا جملہ؟ السلام علینا
وعلى عباد اللہ الصالحین، کہ اللہ جو آپ کی طرف سے سلامتی پیش ہو رہی ہے ہم پر بھی اور ہماری امت کے صالح بندوں پر بھی، یعنی وہاں بھی امت کو آپ نے نہیں بولا. اور جب واپس ہو رہے تھے تو آدمی کوئی تحفہ لے کر آتا ہے نہ کہیں جاتا ہے، تو یہ بھی سنت ہے. درمیان میں ایک بات سن لیجئے، کہیں اگر ہم سفر وغیرہ کے لیے جائیں تو گھر والوں کے لیے کوئی گفٹ چھوٹا موٹا اپنے بساط کے مطابق لانا سنت ہے. بلکہ ایک روایت میں تو اس کو اہمیت جتلانے کے لیے آپ نے فرمایا کچھ نہ ہو تو اپنے تھیلی میں ایک دو پتھر ڈال کر لے جاؤ. حالانکہ پتھر تو کوئی کام کی چیز نہیں ہوتی، لیکن مطلب ہے کچھ نہ کچھ تحفہ لینا چاہیے. جب اللہ کے جناب سے واپس آ رہے ہیں تو اللہ نے بھی امت کے لیے تحفہ دیا ہے. بخاری شریف کی حدیث ہے، 50 صلاۃً فی یومین و لیلہ، دن و رات میں اللہ نے 50 نمازیں فرض فرمائی. بارہا ہم سنتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی. قصہ مختصر یہ کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام مشورہ دے رہے تھے، ارجع الی ربک فاسأل التخفیف، اللہ کے پاس جاؤ اور تخفیف کا سوال کرو. چنانچہ آپ نے 9 چکر کاٹے ہیں اور ہر چکر میں 5 نمازیں کم ہوئی. مولانا رضوان القاسمی نے لکھا ایک جگہ کہ میں بیان کر رہا تھا اسی واقعے کے بارے میں، تو مجمع میں سے ایک آدمی نے کہا کہ یار ایک چکر اور لگاتے تو مسئلہ ہی حل ہو جاتا تھا. کیا مطلب؟ یعنی زیرو رہ جاتے تھے. اور جب آپ نماز کی اس فرضیت کے بعد واپس تشریف لائے ہیں، تاریخ شاہد ہے، صحابہ کرام نے فرمایا آج اللہ نے ہم کو وہ دولت عطا فرمائی ہے جو امم سابقہ کو دی گئی تھی، اور ہم بھی براہ راست اپنے مسائل اللہ سے ایسی حل کرائیں گے جیسا کہ ان لوگوں نے کیا تھا. چنانچہ نماز ایک ایسی عبادت ہے جو گزشتہ امتوں پر بھی فرض تھی. حضرت ابراہیم کے جملے کو قرآن نے نقل کیا، لیقیم الصلاۃ فجعل افئدۃ من الناس، اللہ میں اپنے گھر والوں کو لا کر یہاں رکھا ہوں تاکہ وہ نماز کو قائم کریں. حضرت اسماعیل کے بارے میں قرآن کہتا ہے وکان یامر اہل بالصلاۃ والزکاۃ وکان عند ربہ مرضیہ، اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیتے تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں بھی نمازیں فرض تھی، تو یہ وہ عبادت ہے جو گزشتہ امتوں بھی سے لی آ رہی ہے. یہ اور بات ہے کہ اس طرح کی 5 وقتہ نمازیں ان پر فرض نہیں تھی بلکہ 2 وقت کی نمازیں فرض تھی. اور بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ عشاء کی نماز اس امت کی خصوصیت ہے، خاص طور پر اللہ تعالیٰ نے اس امت کو دیا ہے. اور جب نماز فرض ہوئی ہے تو 2 رکعتیں فرض تھی، طلوع صبح صادق کے بعد 2 رکعت اور غروب شمس کے بعد 2 رکعت صرف، پھر بعد میں اس میں اضافہ کیا گیا اور قصر یعنی سفر کی نماز کو اسی حالت پر رکھا گیا اور باقی نمازوں میں اضافہ کیا گیا ہے. تو نماز اتنا محتم بشان عمل ہی ہے کہ جس کی فرضیت کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو آسمانوں پر بلایا تھا، اسی سے نماز کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے. اور قرآن مجید میں صراحتاً اور اشارتاً کنایتاً 700 مرتبہ نماز کا حکم آیا ہے. کتنے مرتبہ؟ 700. گویا کوئی شخص ایک نماز کو چھوڑ رہا ہے اللہ تبارک تعالیٰ کے 700 احکام کی خلاف ورزی کر رہا ہے. شیطان ملعون کی مثال ہمارے سامنے ہے، ایک سجدہ نہیں کیا تھا اس نے، قال انا خیر من خلقتنی من نار وخلقتو من طین، کہ میں اس سے بہتر ہوں، میں بڑا ہو کر چھوٹے کے سامنے کیسے جھکوں. ایک سجدے کے انکار سے اللہ نے فرما فخرج منہا فانک رجیم، تو ملعون ہے، تو نکل جا یہاں سے، وہ نالک لعنتی لا یوم الدین. تو اب جو روزانہ نمازیں چھوڑتا ہو اس کا کیا حال ہوگا؟ اور نماز کی اہمیت کے اس سے اندازہ لگائیے کہ دیگر عبادتیں جو اللہ نے فرض فرمائی ہیں اس کے لیے کنڈیشنز ہیں، شرائط ہیں. زکوٰۃ کب فرض ہوتی ہے؟ صاحب نصاب ہونے کے بعد، یعنی 52.5 تولے چاندی یا 7.5 تولے سونا، یا ان دونوں کو ملا کر کسی ایک کے نصاب کے مقدار رقم آپ کے پاس ہو اور سال گزر جائے، زکوٰۃ فرض ہے اس کے اوپر. تو معلوم ہو کہ غریب پر زکوٰۃ فرض نہیں ہے. حج، من استطاع الیہ سبیلا، جو وہاں تک جا سکتا ہو، نان نفقہ برداشت کر سکتا ہو، زاد راہ اور راحلہ یعنی سواری اور سفر کا خرچ ہو، اس کے اوپر حج فرض ہے، غریب پر حج فرض نہیں ہے. لیکن نماز آپ دیکھیے، اللہ تبارک تعالیٰ نے ہر ایمان والے پر نماز کو فرض فرمایا، حتیٰ کہ اگر کوئی بیمار ہے تو بھی نماز معاف نہیں ہے. بلکہ نماز کے بارے میں تاکید ہے، جب بچے 7 کے ہو جائیں ان کو نماز کا حکم دو، 7 کے ہونے کے بعد، اور جب 10 کے ہو جائے تو نماز کے چھوڑنے پر تنبیہ کرو، نماز کی اتنی اہمیت ہے. اچھا، پھر نماز کی اہمیت کا آپ اندازہ لگائیے کہ اگر کوئی شخص کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتا تو مسئلہ کیا ہے؟ زمین پر بیٹھ کر نماز پڑھنا چاہیے، یہ مسئلہ ہے. زمین پر بھی اگر نہیں بیٹھ سکتا
تو وہ کرسی کا مسئلہ بات کا نکالا ہوا ہے. حضور کے زمانے میں آپ کو دو مرتبہ ایسے مسائل پیش آئے تھے کہ ایک مرتبہ گھوڑے نے بدک کر کھجور کے درخت اور گھوڑے کے درمیان میں آپ کی پنڈلی چھل گئی تھی, اور ایک مرتبہ گھوڑے سے گر گئے تھے آپ. اور میرے پاس فتوے کی کتاب ہے, تفصیل موجود ہے. اس کے باوجود بھی آپ نے زمین پر بیٹھ کر صحابہ کرام کو نماز پڑھائی تھی, تو بشرطے مجبوری انتہائی درجے کا ایک الگ مسئلہ ہے. مگر مجھے کہنے دیجئے, یہاں کا تو مجھے نہیں معلوم اپنی مسجد کا, لیکن عام مساجد کے اندر یہ دیکھا گیا کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھنا فیشن بن گیا ہے آج, اور آئمہ حضرات منع نہیں کر رہے ہیں. اچھے خاصے آدمی جن کو ہم جانتے ہیں, نوجوان 35-40 سال کا, گھوم پھر کر آ رہا ہے, کاروبار کر رہا ہے, اور مسجد میں آ کر اصحاب الکرسی بن رہا ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ نماز معاف نہیں ہے, اگر کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کر پڑھیے, بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے لیٹ کر پڑھیے, لیٹ کر ہاتھ اگر نہیں ہلا سکتے تو آنکھوں کے اشارے سے پڑھیے, اس سے نماز کی اہمیت کا اندازہ لگائیے. حج کے اندر ایسا ہے کیا, کوئی شخص اگر مکہ نہیں جا سکتا تو جدہ تک جا کر واپس آئے, حج کا ثواب ملے گا. جدہ نہیں جا سکتا تو بامبے تک جا کر آئے, ایسا ہے کہیں؟ جو شخص زکات پوری نہیں دے سکتا 50% دے, کہیں ہے ایسا؟ تو معلوم ہوا کہ نماز کی اتنی زیادہ اہمیت. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو علت قرۃ عینی فی الصلاۃ, اللہ نے میرے آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی ہے. آج اگر کوئی غیر مسلم, جیسا کہ روز ہو رہا ہے, اللہ کے نبی کی شان میں گستاخی کرتا ہے, تو ہم نعرے تکبیر مارتے میدان کے اندر اتر جاتے ہیں. اور فی الحال ایک سروے کے مطابق ہر مہینے میں 3600 صفحات اسلام کے خلاف لکھے جا رہے ہیں عالمی اعتبار سے. 3600 صفحات ہر مہینے میں اسلام کے خلاف لکھے جا رہے ہیں. اور سوشل میڈیا کا اگر آپ سروے کریں تو مجموعی اعتبار سے 18 گھنٹے اسلام کے خلاف پروپگنڈا کیا جا رہا ہے اسلام کے خلاف. اور ان کی سازش یہ ہے, یریدون لیتفون اور اللہ بے افواہیم واللہ متم نوری ولو کرہ الکافرون, کہ وہ اسلام کے نور کو اپنے پھونکوں سے بجانا چاہتے ہیں, لیکن اب اللہ اپنے نور کو کامل کر کے رکھے گا. لیکن اس کے باوجود غیر مسلم اگر کوئی اسلام کی شان میں گستاخی کرے تو میدان میں اترتے ہیں, اور مسلمان نماز کو چھوڑ کر اپنے آپ کو مومن کامل سمجھتا ہے. جبکہ حدیث کیا ہے, من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر, جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑ دی وہ کافر ہو گیا. ترجمہ میں کر رہا ہوں, کسی عالم سے تحقیق کر لینا, غلط ہے تو آئندہ جمعہ سے ہمارا بیان بند کرا دیجیے. تاویلات کر رہے ہیں, حدیث کی اہمیت کو گھٹا رہے ہیں, کفر کے قریب پہنچ گیا اور یہ ہوا. مفتی سعید صاحب رحمۃ اللہ علیہ شیخ الحدیث نے تحفۃ القاری شرح بخاری کے اندر لکھا ہے کہ اس طرح کے تاویلات کر کے ہم اللہ کے نبی کے اس تحدید کو, آپ کے ڈرانے کو گھٹا رہے ہیں. وقت کفر, وہ کافر ہو گیا. چنانچہ امام احمد ابن حنبل کا مسلک یہی ہے کہ جو شخص ایک نماز بھی چھوڑتا ہے ان کے نزدیک دائرہ ایمان سے نکل جاتا ہے. اب بعض لوگوں نے کہا کہ انکار کرنے کی وجہ سے ہوگا, لیکن عملاً تو انکار کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا ہے. دوسری جگہ فرما, بین العبد والکفر ترک الصلاۃ, ایمان اور کفر کے درمیان میں فرق کرنے والی چیز صرف نماز ہی ہے. اور ہم جانتے ہیں ہمارا کوئی عزیز قریب, اگر اس کے انتقال کا وقت آ گیا اور وہ آخر میں ہم سے کہنے لگے, ذرا فلاں باتوں کا خیال رکھو, میرے زندگی کا بھروسہ نہیں, میرے بال بچوں کا خیال رکھو, ہوا ہے ایسا, میرے بال بچوں کا خیال رکھو اب میری زندگی کا بھروسہ نہیں, تو زندگی بھر اس کی بات کو نبھاتے ہیں کہ نہیں نبھاتے؟ یار آخری وقت میں اس نے یہ کہا تھا کہ میرے بال بچوں کا خیال رکھو, جیسے بھی ہے بہرحال میرے سے جو ہو سکتا میں تو کر رہا ہوں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ میں سمجھا سک رہا ہوں کہ نہیں آپ کو؟ اب اگلا جملہ سنیے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات سے پہلے فرما رہے ہیں, الصلاۃ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم اتقوا اللہ فی النساء. یہ آخری باتیں ہیں آپ کی, اے لوگو نماز نماز, وفات سے پہلے کے الفاظ ہیں, نماز نماز, اپنے غلاموں کا خیال رکھو, عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو. تو جب آخری جملہ ہمارے نبی نماز کے بارے میں فرمائیں, آج امت کا نماز کے معاملے میں یہ حال ہے, فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون, بڑی تباہی اور نماز پڑھنے والوں کے لیے جو اپنے نماز میں سستی برتتے ہیں. چنانچہ اس زمانے میں تو گھڑی گھنٹے تھے نہیں, آج گھڑی گھنٹہ ہونے کے باوجود کسی بھی نماز میں آپ دیکھیے, جو اپنے آپ کو صف اول کا نمازی کہتے ہیں ان کی حالت یہ ہے
کہ شاید ایک دن میں 5 نمازیں تکبیر اولیٰ کے ساتھ کسی کی ہوتی ہو، 2-3 صفیں کھڑی ہو جاتی ہیں. یہ ان لوگوں کا حال ہے جو اپنے آپ کو نمازی کہتے ہیں، اور باقی بہت بڑا طبقہ ہفتے میں ایک مرتبہ جمعہ کو نماز پڑھتا ہے، اور باقی تو وہی ہیں جو نعرہ مارتے ہیں مسلمان وہیج نماز پڑھے دوئج رمضان اور بقرعید، قصہ ختم. تو اب اندازہ لگائیے، جب حدیث ایک طرف تو اتنے سخت وعید آ رہی ہے، اور دوسری طرف جماعت کی نماز، چھوٹے چھوٹے باتوں پر لوگ جماعت کی نماز کو ضائع کر رہے ہیں، جو نمازی ان کی بات عرض کر رہا ہوں میں، اور میٹھی باتیں کر کر کے امت کو جہنم کے راستے پر لے جانا، یہ مولویوں نے بند کر دینا چاہیے. متاہنت دین کے اندر کب تک ہوگی؟ امت ارتداد کے دہانے پر پھیل رہی ہے، جہنم کے کنارے پر کھڑی ہوئی، اور ہم خوش خپیاں قصے کہانیاں دیو مالا کی کہانیاں بیانوں کے اندر سنا کر امت کو غافل رکھ رہے ہیں. بخاری شریف کے حدیث حوالے کے ساتھ عرض کر رہا ہوں، ابواب الجماعہ میں اللہ کے نبی نے فرمایا، میرے دل میں یہ خیال آتا ہے کسی ایک نوجوان کو نماز پڑھانے کے لیے میں آگے بڑھا دوں، چند نوجوانوں کا اپنے ساتھ لوں، ایندھن اکٹھا کروں، لکڑیاں جمع کروں، اور ان لوگوں کے گھروں میں آگ لگا دوں جو جماعت چھوڑ کر اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن ایک روایت میں آتا ہے کہ مجھے عورتوں اور بچوں کا خیال آتا ہے، اس لیے میں یہ عمل نہیں کرتا. کتنے خطرناک وعید ہے جماعت کے بارے میں. فجر کی نماز کے اندر آپ دیکھیے کتنے ساتھی نماز کے اندر رہتے ہیں، جبکہ قرآن کہتے ہیں صلاۃ الفجر کان مشہودا. اور ایک حدیث ہے کہ 40 دن تک جو شخص تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھتا ہے، اللہ دو پروانے اس کو عطا فرماتے ہیں، ایک جہنم سے بری اور دوسرا نفاق سے بری. ہمارا مشاہدہ یہ ہے کہ مسجد میں رہتے ہوئے بعض لوگ تکبیر اولیٰ چھوڑ دیتے ہیں، مسجد میں رہتے ہوئے. اور جن لوگوں نے اہتمام کیا ان کے پاس عظمت تھی. دارالعلوم دیوبند کے اندر ایک مرتبہ اجلاس ہو رہا تھا، حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جن کو قطب عالم کے نام سے لوگ یاد کرتے ہیں، ماشاءاللہ ان کے تصانیف دیکھے، اہل علم جانتے ہیں. یہ دیکھیے قدرت و جوہری جانے کا دوسرے کیا جانے. مجمع ختم ہو گیا سر کی نماز کے پہلے، اجلاس ختم ہو گیا، مسجد کی طرف جا رہے ہیں تو بھیڑ جمع ہو گئی، لوگ مسافہ کرنے لگ گئے. لوگوں کو سوچنا چاہیے مسافہ کب کرنا اور کب نہیں کرنا چاہیے. مسافہ کرنا سنت ہے، اور کسی ایمان والے کو تکلیف دینا حرام ہے. جب وہ کہہ رہا ہے کہ مسافہ مت کیجیے، اب اتنے بڑے مجمع سے آدمی مسافہ کرے گا تو کیا حال ہوگا اس کا. بہرحال نکلے تو لوگ بھیڑ بھاڑ کے اندر کچھ پھنس گئے، حتیٰ کہ مسجد پہنچنے تک نماز شروع ہو چکی تھی، جماعت شروع ہو گئی تھی، تکبیر اولیٰ چلے گئی. صرف نماز کے بعد کسی کونے سے رونے کی آواز آئی، لوگوں نے کہا کیا بات ہے، کہاں سے رونے کی آواز آ رہی ہے. فرما کہ حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ ان کی سسکیاں جیسے کسی چھوٹے بچے سے کھلونا چھینا جاتا ہے. پوچھا کیا ہوا، فرما کہ 33 سال کے بعد آج پہلی مرتبہ میری تکبیر اولیٰ چھوٹی ہے. کتنے سال کے بعد؟ 33 ایئرس. 33 سال کے بعد آج میری پہلی مرتبہ تکبیر چھوٹی ہے، اور میری ان ناقص آنکھوں نے ان اللہ والوں کو دیکھا اپنے دور طالب علم کے اندر سہارنپور میں، حضرت مولانا اسد اللہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ جن کے ذریعے سے ہماری بخاری شریف کا آخری درس ہوا تھا. حضرت تھانوی کے خلیفہ تھے، بہت معمر، حتیٰ کہ ان کے بھلے پلکیں سب سفید ہو گئی تھی، اور دو قدم چل بھی نہیں سکتے تھے، اور اپنے بدن کی مکھیاں بھی نہیں اڑا سکتے تھے. کہانی نہیں عرض کر رہا ہوں میں، اللہ کے گھر میں بیٹھ کر جو آنکھوں سے دیکھا وہ سنا رہا ہوں آپ کو. جب جماعت کے نماز کا وقت آتا تو چند طلبہ چارپائی اٹھا کر لا کر صف کے اندر رکھتے تھے، اور لیٹے ہوئے کبھی ہاتھ ہلتا یا کبھی آنکھ کے اشارے سے نماز پڑھتے، اور پھر چارپائی اٹھا کر لے جا کر ان کے کمرے کے اندر رکھی جاتی. وہاں اساتذہ نے بتلایا کہ 40 سال سے ان کی تکبیر اولیٰ نہیں چھوٹی ہے، 40 سال سے. آج اگر کوئی ہمارے سامنے یہ واقعہ پیش کرتا ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھتے ہیں 40 سال تک، تو لوگ ہم سے پوچھتے ہیں ایسا ہو سکتا ہے کیا، ایسا کرے کیا. ظاہری بات ہے کہ اپنے اوپر ہم ان کو قیاس کرتے ہیں، اپنے اوپر ان کو ہم قیاس کرتے ہیں. رات رات بھر نمازوں کے اندر وقت گزارنا سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، آج موبائل نے سمجھا دیا ہے، آج کے موبائل نے سمجھا دیا. ولی الناس فی ما یعشقون مذاہب، جس کو جس عشق و محبت ہوتا ہے وہ اس کے اندر اپنے رات صرف کرتا ہے. کتنے نوجوان ہمارے ایسے ہیں جو موبائل کے اندر رات صرف کرتے ہیں، اور جب فجر کی اذان ہوتی ہے تو پھر اس وقت وہ بستر میں جاتے ہیں. ابھی مقدمہ ہے ہمارے پاس، ایک دیندار لڑکی کا ایک کے ساتھ نکاح ہو گیا، صرف یہی وجہ لکھی اس نے کہ رات بھر موبائل کے اندر مشغول ہوتا ہے، اور جب فجر کی اذان میں آدھا پون گھنٹہ رہتا ہے تو اس وقت بستر میں چلا جاتا ہے، مجھ کو بھی سونے نہیں دیتا ہے، لہذا میں خلا لینا چاہتی ہوں، رہنا نہیں چاہتی اس کے ساتھ.
تو جس پر نماز کی اہمیت اللہ نے واضح فرما ان کے لیے آسان. آج ہمارے پاس چھوٹے موٹے کاروبار, مشاغل, دکانداری, یہ وہ, میں نے دیکھا مولوی قسم کے حضرات بھی معمولی معمولی بہانوں پر جماعت چھوڑ رہے ہیں, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کے بارے میں سورہ فتح کی پہلی آیت ہے, لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِن ذَنبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ, سپوز اگر آپ کے ذمے کوئی بات ہوتی تو بھی اللہ نے معاف کر دیا تھا. دو صحابہ کرام کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر اس طرح مسجد کی طرف چل رہے ہیں کہ پیر گھسٹ رہے ہیں زمین کے اوپر. کہانیاں ہیں, حقیقت نہیں ہے. چھوٹے موٹے کاروبار, صحابہ کی صفت سورہ مومنون میں 18ویں پارے کے اندر ہے, لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ واقام الصلاۃ, ان کو خرید و فروخت, لین دین, ملازمت, مشاغل اللہ کے ذکر سے اور نماز سے نہیں روکتے تھے. کیوں؟ یخافون یوم تتقلب فیہ القلوب والابصار, اس دن سے ڈرتے تھے جس دن کے نگاہیں الٹ جائے گی اور اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر حساب دینا پڑے گا. ایک واقعہ عرض کر رہا ہوں ہماری عبرت کے لیے, بات اس پر مکمل ہوگی. حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ, جو حضرات دلی جاتے ہیں وہ جانتے ہیں, مہرولی کے اندر ان کا مزار ہے. قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ بہت صاحب نسبت بزرگ گزرے ہیں. جب ان کا انتقال ہو گیا تو جنازہ رکھا گیا, بے انتہا چونٹیوں کی طرح لوگ جمع ہونے لگ گئے. ایک شخص نکلا اور اس نے کہا کہ میں حضرت کا وصی ہوں. وصی کا مطلب جس کو انہوں نے وصیت کی ہے, کہا کہ میں حضرت کا وصی ہوں اور ایک پیغام آپ لوگوں تک پہنچانا چاہتا ہوں. تو لوگ بڑے متوجہ ہو گئے, دھیان سے سننے لگے. فرما کہ یہ کیا ہے؟ کہ حضرت نے وصیت کی ہے مجھ سے کہ میرا نماز جنازہ وہ شخص پڑھائے جس کے اندر چار باتیں پائی جاتی ہوں. نمبر ایک, کہ بھی اس کی تہجد قضا نہ ہوئی ہو زندگی بھر. دوسرا, کہ بھی اس کی تکبیر اولا فوت نہ ہوئی ہو. تیسرا, عصر کی سنتیں کبھی نہ چھوٹی ہو اس کی, جبکہ عصر کی سنتیں موقعدہ ہیں. کیا غیر موقعدہ؟ ہمارے حضرت نے ایک اچھی بات فرمائی, جب سے علم بڑھ گیا عمل کم ہو گیا ہے. پہلے لوگوں کو معلوم نہیں تھا کہ دو رکعت سنت موقعدہ اور دو نفل ہے, تو معلوم ہونے کے بعد اب دو ہی پڑھ رہے ہیں. مغرب میں پانچ پڑھ رہے ہیں, پہلے سات پڑھتے تھے, اب عصر میں آٹھ پڑھتے تھے. اب معلوم ہو گیا غیر موقعدہ ہے, تب چار پڑھنا شروع کر دیا انہوں نے, فرض صرف بس ختم. یعنی علم بڑھ گیا تو عمل کم ہو گیا, اور علم کا تقاضا ہے کہ عمل کے اندر اضافہ ہونا چاہیے. تو بہرحال چوتھی بات یہ فرمائی کہ کسی کی زندگی بھر کسی غیر محرم پر شہوت کے ساتھ نگاہ نہ پڑی ہو. کوئی سامنے آ گیا وہ الگ چکل ہے, لیکن بالقذر بل ارادہ کسی غیر محرم کو نہ دیکھا ہو. بتائیے چار شرطیں. اگر یہ شرائط اگر آج پکاری جائے تو شاید امام حرم بھی اس کے اوپر پٹنے ہوگا. ہم جیسے چلر لوگوں کا تو چھوڑ دیجیے آپ. کون کون سے شرائط؟ تہجد کبھی نہ چھوٹی ہو, عصر کی سنتیں نہ چھوٹی ہو, تکبیر اولا نہ چھوٹی ہو, اور کسی نے غیر محرم کے اوپر شہوت سے نگاہ نہ ڈالی ہو. مجمع رکھا رہا بہت دیر ہو گئی, پریشان ہو گئے لوگ کہ اب کوئی اس کے معیار پر اترے گا کہ نہیں اترے گا. ایک شخص اپنے چہرے پر کپڑا ڈالتا ہوا آگے بڑھا مجمع چیر کر, اور آ کر کہنے لگا حضرت روتے ہوئے کہ آپ تو اس دنیا سے تشریف لے گئے, لیکن ایک راز جو میرے اور اللہ کے درمیان میں تھا آپ نے اس کو فاش کر دیا, آپ کو کیا ملا اس سے؟ میرا ایک راز جو اللہ کے اور میرے درمیان تھا آپ نے فاش کر دیا, آپ کو کیا ملا؟ وہ کوئی معمولی آدمی نہیں تھا. تاریخ کے صفات اٹھا کر دیکھیے, وقت کے بادشاہ سلطان شمس الدین التمش رحمت اللہ تعالی علیہ تھے. یعنی بادشاہ ہونے کے باوجود بھی نمازوں کا ان کے یہ اہتمام, اور آج ہمارا یہ معاملہ. کس قدر گران تم پر صبح کی بیداری ہے, کس قدر گران تم پر صبح کی بیداری ہے, ہم سے کام پیار ہے, نیند تمہیں پیاری ہے. مسجدیں بنانے میں تو ماشاءاللہ ریس ہو رہی ہے. حدیث میں آتا ہے قیامت کی نشانیوں میں سے ایک ہے, لوگ اونچی اونچی مسجدیں بنائیں گے, تیرے مسجد کے مینار 55, اچھا میرا 75, اس کا جمیلہ کہاں سے لایا گیا اس کے اندر, تو اس سے زیادہ بڑا میں لے کر آتا ہوں فانوس, جھاڑ فانوس اس کے اندر. لیکن فرمایا ثم یتباہون بہا, حدیث کے الفاظ لوگ اس میں فخر کریں گے, ثم لا یعمرونھا الا قلیلا, پھر اس کو آباد نہیں کریں گے مگر تھوڑا. اسی لیے فرمایا کہ مسلمانوں, اللہ تبارک تعالیٰ کی مدد لینا چاہتے ہو تو آسمانی شہادت استعینوا بالصبر والصلاۃ, نماز کے ذریعے سے, صبر کے ذریعے سے مدد طلب کرو. اللہ مجھ کو آپ کو بھی نماز کی اہمیت سمجھا دے, سستی اور کاہلی سے اللہ تبارک تعالیٰ محفوظ فرماوے, اور نماز کے ذریعے سے اپنے ذات سے مدد و نصرت حاصل کرنے کے فیصلے فرماوے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.